ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم معزز صدر اجلاس اسٹیج کے اوپر موجود علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں عنوان ہے عظمت صحابہ صحابہ کس کو کہتے ہیں صحابہ صحابی کی جمع ہے صحابی کہتے ہیں اس انسان کو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ تعریف کی ہے صحابی کا یہ مطلب بتایا ہے کہ صحابی کہتے ہیں اس انسان کو من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا به ومات على الاسلام صحابی کہتے ہیں اس کو جو ایمان کی حالت میں نبی سے ملا ہو اور ایمان پر اس کا خاتمہ ہوا ہو اس کو صحابی کہتے ہیں اگر ایک منٹ کے لیے بھی نبی سے ملاقات ہوئی ایمان کی حالت تو صحابی صحابہ کا مقام کیا ہے قرآن کریم کی ایک آیت کو اپنے سامنے رکھیے سورۃ الفتح کی آیت نمبر 29 صحابہ کرام کی عظمت کو سمجھنے کے لیے قرآن کریم کی یہی آیت سمجھ لو کافی ہے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم
محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اور جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، دیکھیے یہاں پہ والذین معہ کہا گیا جو آپ کے ساتھ ہیں، ایسا بھی کہا جا سکتا تھا وہ اصحابہ آپ کے ساتھی، مگر اصحاب کہا جاتا تو وہ وزن میں پیدا ہوتا جو معہ میں پیدا ہوتا. محمد اللہ کے رسول ہیں، والذین معہ اور جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، سکھ میں بھی ساتھ ہیں، دکھ میں بھی ساتھ ہیں، جنگ کے میدان میں بھی ساتھ ہیں، امن کی حالت میں بھی ساتھ ہیں، غربت کی حالت میں بھی ساتھ ہیں، امیری کی حالت میں بھی ساتھ ہیں. والذین معہ جو لوگ میرے نبی کے ساتھ ہیں، اللہ فرما رہا ہے اشداؤ علی الکفار، یہ اللہ کے دشمنوں کے لیے بڑے سخت ہیں، بڑے ہارڈ ہیں. یہ میرے نبی کے صحابہ یہ اسلام کے دشمنوں کے لیے، اللہ کے دشمنوں کے لیے بڑے سخت ہیں. رحماء بینہم اور آپس میں بڑے رحم دل ہیں. تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، تم جب بھی ان کو دیکھو گے یا تو یہ تمہیں رکوع کی حالت میں نظر آئیں گے یا تمہیں سجدے کی حالت میں نظر آئیں گے. یہ اتنے متقی اور پرہیزگار ہیں، اتنے بڑے نمازی ہیں، تم جب بھی ان کو دیکھو گے تمہیں یا تو رکوع کی حالت میں نظر آئیں گے یا سجدے کے عالم میں نظر آئیں گے. لیکن ان کی نماز کا مقصد ریاکاری نہیں ہے، دکھاوا نہیں ہے، یہ دکھانے کے لیے متقی نہیں ہے، یہ دکھانے کے لیے پرہیزگار نہیں ہے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، ان کے دل میں بس ایک ہی مقصد ہے، یہ اپنے رب کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، میرے نبی کے صحابہ کے چہرے دیکھ کر ہی پہچان لیا جاتا ہے کہ یہ نبی کے صحابہ ہیں، کیونکہ ان کے چہروں کے اوپر سجدے کے نشان ہوا کرتے ہیں، ان کا چہرہ بتا دیتا ہے یہ محمد رسول اللہ کے ماننے والے ہیں، یہ نبی کے صحابہ ہیں، یہ نوازی ہیں، یہ پرہیزگار ہیں، یہ متقی لوگ ہیں، ان کے چہروں کے سجدے کے نشان بتا دیتے ہیں کہ یہ میرے نبی کے صحابہ ہیں. اسکول میں بچہ پڑھتا ہے، سال میں ایک بار امتحان ہوتا ہے، امتحان میں بچہ جیسا پرفارمنس دیتا ہے اس کے حساب سے اس کو نمبر ملتا ہے، وہ پاس ہوتا ہے یا فیل ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے صحابہ کا بھی امتحان لیا. کس چیز کا امتحان لیا؟ قرآن کریم کا 26 مرتبہ سورہ حجرات میں اللہ فرماتا ہے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى، یہ وہ لوگ ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا ہے کہ ان کے دل میں اللہ کا تقوی کتنا ہے، اللہ کا ڈر کتنا ہے، اللہ کا خوف کتنا ہے، یہ کتنے پرہیزگار ہیں، کتنے متقی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے تقوی کا امتحان لے رہا ہے. سوال یہ پیدا ہوا کہ اس امتحان میں صحابہ کرام پاس ہوئے یا فیل ہوئے، اس امتحان میں صحابہ کرام کو نمبر کتنا ملا؟ سورہ توبہ اٹھاؤ، سورہ توبہ کی 100 کی آیت اٹھاؤ، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. اللہ اپنے نبی کے صحابہ کو امتحان میں پاس ہونے پر سرٹیفکیٹ دے رہا ہے. اللہ فرماتا ہے لوگوں، جو لوگ میرے نبی کے صحابہ ہیں، ہم ان کو ایک بہت بڑا سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں، ایک بہت بڑا انعام دے رہے ہیں، یہ انعام ہم نے دنیا میں کسی کو نہیں دیا ہے. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہ اللہ سے راضی ہو گئے، اتنا بڑا سرٹیفکیٹ اللہ نے کسی کو نہیں، اللہ ان سے راضی ہو گیا، یہ اللہ سے راضی ہو گیا. یہ سرٹیفکیٹ ملا ہے اللہ کے نبی کی صحابہ کو
تقوی اور ایمان کے امتحان کو پاس کرنے کے نتیجے میں. اور عجیب اتفاق ہے کہ یہ آیت کریمہ سورہ توبہ کی 100 نمبر کی آیت ہے. گویا اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے صحابہ کو 100 میں 100 نمبر دیے ہیں. میرے نبی کے صحابہ 100 میں 100 نمبر سے پاس. ایک بات بتاؤں آپ کو, جیسے ہمارے نبی کو, یہ بات بہت پوائنٹ پہ سو نوٹ کرو, جیسے ہمارے نبی اللہ تعالی کی طرف سے سلیکٹڈ ہے, ہمارے نبی کو اللہ تعالی نے سلیکٹ کیا ہے ہمارے لیے, ایسے ہی اللہ تعالی نے اپنے نبی کے صحابہ کو بھی سلیکٹ کیا ہے کہ یہی لوگ میرے نبی کے صحابہ بنے. صحابہ کرام اتفاق سے میرے نبی کے ساتھی نہیں بن گئے, وہ اللہ کی طرف سے چنے گئے ہیں, وہ سلیکٹڈ ہیں, اللہ کی طرف سے ان کو چن لیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ انفال کے اندر, والذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین, اے میرے نبی ہم نے آپ کو ایسے ایمان والے دیے, ایسے صحابہ دیے جو ہمیشہ آپ کی مدد کے لیے تیار رہتے ہیں, ہم نے آپ کو ایسے ساتھی دیے جو کبھی پیٹ پھیر کر بھاگنے والے نہیں ہیں, جو کبھی میدان چھوڑ کے بھاگنے والے نہیں ہیں. غزوہ بدر کا موقع ہے, اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے سامنے اعلان کرتے ہیں ہمیں بدر کے میدان میں جا کر لڑنا پڑے گا دشمن سے. سارے صحابہ تیار ہیں, انصاری صحابہ کرام کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا ہے. اللہ کے نبی جاننا چاہتے ہیں کہ میرے انصاری صحابہ کیا کہتے ہیں, کیونکہ انصاری صحابہ نے جب اللہ کے نبی مدینہ آئے تو انصاری صحابہ نے یہ ایگریمنٹ کیا تھا, یہ وعدہ کیا تھا کہ اللہ کے نبی اگر مدینہ پر کسی نے حملہ کیا تو ہم آپ کا ڈیفنس کریں گے. لیکن بدر کا میدان مدینہ کے باہر ہے, یعنی باہر جا کے لڑائی لڑنا ہے. اللہ کے نبی جاننا چاہتے تھے میرے انصاری صحابہ کیا جواب دے رہے ہیں. بار بار اللہ کے نبی اپنے صحابہ سے کہتے ہیں, تم بتاؤ میرے صحابہ تمہاری کیا رائے ہے, تمہاری کیا رائے ہے, تمہاری کیا رائے ہے. انصاری صحابہ کے حوالے سے حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں, اے اللہ کے رسول, اللہ کی قسم کھا کر ہم کہتے ہیں ہم موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں کی طرح نہیں ہیں. اے اللہ کے نبی, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے موسیٰ سے کہا تھا فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. موسیٰ کے ساتھیوں نے موسیٰ سے کہا تھا اے موسیٰ جا کر کے تم لڑو, تمہارا رب لڑے, ہم تو بیٹھے رہیں گے. اے اللہ کے رسول, اللہ کی قسم ہم آپ کے ساتھ ہیں, اِمْزِ وَنَحْنُ مَعَكَ. اے اللہ کے نبی, ہم دل و جان سے آپ کے ساتھ ہیں, آپ جنگ کے میدان میں نکلیے, ہم ایک آدمی بھی ہمیں سے پیچھے رہنے والا نہیں ہے. یہ ہے صحابہ, نبی کا ساتھ دینے والے, اللہ نے ان کو چن لیا اپنے نبی کے لیے. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, او لوگوں, اگر تمہیں کسی کو نمونہ بنانا ہو, کسی کو آئیڈیل بنانا ہو, کسی کی پیروی کرنا ہو, کسی کے نقش قدم پر چلنا ہو, او لوگوں, تو میرے نبی کے صحابہ کے نقش قدم پر چلو, میرے نبی کے صحابہ کو آئیڈیل بنا لو. اولئک افضل هذه الامه ابرها قلوبا واعمقها علما واقلها تکلفا. فرمایا میرے نبی کے صحابہ اس امت میں سب سے بہترین لوگ ہیں, سب سے اچھے لوگ ہیں, ان سے زیادہ تقوی والا کوئی نہیں ہے. ان کے علم کے اندر جو گہرائی ہے وہ گہرائی کسی اور کے اندر نہیں ہے, ان کے اندر دکھاوا نہیں ہے, ان کے اندر تکلف نہیں ہے, یہ سادہ مزاج لوگ ہیں, یہ بے تکلف لوگ ہیں. اختارہم اللہ لصحبت نبی, یہی اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا. جانتے ہیں صحابہ کرام اس امت کے لیے اینٹی وائرس, اینٹی وائرس سمجھتے ہیں نا آپ لوگ, تو ماشاءاللہ ٹیکنالوجی بہت آگے نکل گئی, تو بچے بچے کے ہاتھ میں موبائل, موبائل میں وائرس آ جاتا تو اینٹی وائرس ڈلواتے ہیں, کمپیوٹر میں وائرس آتا ہم اینٹی وائرس ڈلواتے ہیں. اینٹی وائرس وائرس کو ختم کرتا ہے. صحابہ کرام اس امت کے لیے اینٹی وائرس. بات سمجھ میں آئی؟ نہیں سمجھ میں آئی تو چلو حدیث پڑھ کے سمجھاتا ہوں. اللہ کے پیارے نبی اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے, آسمان میں تارے چمک رہے ہیں, اللہ کے پیارے نبی صحابہ کرام سے کہتے ہیں میرے صحابہ
کیا تمہیں یہ آسمان میں تارے نظر آ رہے ہیں؟ ہاں اللہ کے رسول تارے تو نظر آ رہے ہیں. آپ نے فرمایا ہے میرے صحابہ النجوم امنۃ للسماء, جب تک آسمان میں تارے چمک رہے ہیں آسمان ٹھیک ٹھاک ہے, جب تک آسمان میں تارے ہیں آسمان ٹھیک ٹھاک ہے. فإذا ذهبت النجوم, اے میرے صحابہ ایک دن ایسا آئے گا یہ تارے ختم ہو جائیں گے, یہ تارے ٹوٹ جائیں گے گر جائیں گے. فإذا ذهبت النجوم, جس دن آسمان سے تارے غائب ہو جائیں گے, ات السماء ما توعد, اے میرے صحابہ آسمان برباد ہو جائے گا, آسمان کو لپیٹ دیا جائے گا, قیامت آ جائے گی. جب تک یہ ستارے تب تک آسمان سیف ہے, آسمان محفوظ ہے. وانا امانت لاصحابی, اور اے میرے صحابہ میں اپنے صحابہ کے لیے, میں اپنے ساتھیوں کے لیے سیکیورٹی ہوں, میں اپنے صحابہ کے لیے ضمانت ہوں. جب تک میں زندہ ہوں میرے صحابہ کے اوپر کوئی مصیبت کوئی فتنہ آنے والا نہیں ہے. فَإِذَا ذَهَبْتُ, جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا, اتا اصحابی ما یوعدون, تو میرے صحابہ کے اوپر بہت طریقے کے فتنے آئیں گے. وَأَصْحَابِ أَمَانَةٌ لِأُمَّتِي, اور میرے صحابہ میری امت کے لیے اینٹی وائرس ہیں. جب تک میرے صحابہ ہیں میری امت کے اوپر کوئی فتنہ آنے والا نہیں ہے, میری امت کے اندر کوئی فرقہ پیدا ہونے والا نہیں ہے, میری امت کے اندر کوئی جھگڑا پیدا ہونے والا نہیں ہے. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي, جب میرے صحابہ دنیا سے چلے جائیں گے, عطا امتی ما یوعدون, تو میری امت کے اوپر بھی بہت ساری مصیبتیں آئیں گی. صحابہ کرام اینٹی وائرس اس امت کے, جب تک صحابہ تھے تب تک فرقے نہیں پیدا ہوئے, جب تک صحابہ تھے بہت سارے فتنوں سے یہ امت محفوظ تھی. صحابہ کرام دنیا سے چلے گئے, فتنے ہی فتنے. کچھ لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب سارے صحابہ ایک جیسے تو نہیں تھے. بالکل ایک جیسے نہیں تھے, صحابہ میں کیٹیگری ہے, صحابہ کا الگ الگ مقام ہے. مگر عقیدہ یاد رکھو اہل حدیث کا, ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جس نے ایک پل کے لیے بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کی ہے وہ صحابی ہے, اور ہمارے اوپر اس کا احترام لازم ہے. مراتب الگ الگ ہیں, مرتبے الگ الگ ہیں, لیکن تمام صحابہ جنتی ہیں. دلیل کیا ہے؟ دلیل سورہ حدید کی آیت نمبر 10. اللہ فرماتا ہے لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجة من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. اللہ فرماتا ہے فتح مکہ کے بعد جو لوگ ایمان لائے اور فتح مکہ کے پہلے جو لوگ ایمان لائے دونوں برابر نہیں ہو سکتے. بعد میں ایمان لانے والوں کا وہ مقام نہیں ہے, وہ مرتبہ نہیں ہے جو پہلے والوں کا ہے. لیکن اللہ فرما رہا ہے وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اللہ نے سب سے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے, سب جنتی ہیں. نبی کے سارے صحابہ جنتی, نبی کے صحابہ کی عظمت جاننا چاہتے ہو؟ صحابہ کی عظمت یہ ہے کہ ان کا درجہ ان کا مقام انکاؤنٹیبل ہے, انویبل ہے, اس کو وزن نہیں کر سکتا. دنیا کا کوئی ترازو ایسا نہیں جو صحابہ کے ایمان کو تول دے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا بلا نہ کہنا, میرے صحابہ پر لعنت نہ کرنا, میرے کسی صحابی کو گالی نہ دینا. فلو ان احدکم انفق مثل احد صحابہ, اگر کوئی اور پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر دے اللہ کی راہ میں, پہاڑ کے برابر بھی سونا دے دے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ما بلغ متعہدی ولا نصیبہ, میرے نبی کے صحابہ نے, میرے نبی کے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ نے اگر اللہ کی راہ میں ایک مٹھی بھی صدقہ کیا ہے, خیرات کیا ہے, تم پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کر کے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, ان کی برابری نہیں کر سکتے. اچھا اگر کوئی صحابہ کو
برا بھلا کہے, صحابہ کو کافر کہے, یہ کہے کہ چند لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب مرتد ہو گئے کافر ہو گئے, ایسا عقیدہ رکھنے والے کے بارے میں ہمارا کیا عقیدہ؟ اگر کوئی صحابہ کو کافر کہتا ہے یا مرتد کہتا ہے یا فاسق کہتا ہے, سن لو, ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ کافر ہے. تو صحابہ کو کافر سمجھے وہ کافر ہے, جو صحابہ کو مرتد سمجھے وہ کافر ہے, جو تمام صحابہ کرام کو فاسق سمجھے وہ کافر ہے. اور ہمارا یہ عقیدہ کیوں ہے؟ اس کی تین وجہ ہے. پہلی وجہ, صحابہ کرام ہی قرآن اور حدیث کو ہم تک پہنچانے والے, ہمارے اور نبی کے بیچ میں میڈیم صحابہ کرام ہی ہیں, انہوں نے ہی قرآن ہمیں پہنچایا, انہوں نے ہی حدیث پہنچایا. اب اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ صحابہ مرتد ہو گئے نعوذ باللہ, صحابہ کافر تھے نعوذ باللہ, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے قرآن اور حدیث کے اوپر ہی سوالیہ نشان کھڑا کر دیا, کیونکہ جب وہی جب ان کے اندر ہی ایمان نہیں تھا تو ہمارا قرآن اور ہماری حدیث پھر معتبر کیسے؟ دوسری وجہ, اگر کوئی صحابہ کرام کو کافر مانتا ہے, مرتد مانتا ہے, فاسق مانتا ہے, تو اس کا مطلب کہ قرآن کی وہ تمام آیتیں جھوٹی ہیں, نعوذ باللہ, غلط ہے, جو یہ بتا رہی ہے کہ صحابہ کرام جنتی ہیں اور اللہ نے ان کو اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ دے دیا, اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ تمام آیتیں وہ تمام حدیثیں جھوٹی ہو جائیں. اور تیسری وجہ, ہم کلمہ پڑھتے لا الہ الا اللہ محمد رسول, ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول مانیں اور آپ کے صحابہ کو کافر کہیں, ایسا کیسے ہو سکتا؟ ارے جو نبی سے پیار کرے گا وہ نبی کے پیاروں سے بھی پیار کرے گا, جو نبی سے پیار کرے گا وہ نبی کے چہتوں سے بھی پیار کرے گا. صحابہ نبی کے چہتے ہیں, صحابہ نبی کے محبوب ہیں. کوئی نبی پر ایمان رکھے, کوئی نبی کا کلمہ پڑھے اور صحابہ سے بغض رکھے, صحابہ سے نفرت کرے, تو ایمان والا نہیں ہو سکتا. صحابہ معیار حق ہے. آپ لوگ ماشاءاللہ کاروبار کرتے ہیں ساڑی کا, اگر گدی پر سے سیمپل آیا ہے واٹس ایپ پر کہ مجھ کو یہ مال چاہیے, تو آپ نقشہ بند سے وہی آئٹم بنواتے ہیں, وہی پتا کھلواتے ہیں, کلر میچنگ وہی رکھتے ہیں, ذرا سی میچنگ فرق ہو جائے سارا مال واپس ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی ایک سیمپل دے دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے بھی ایک نمونہ دے دیا ہے کہ تم ایمان لانا چاہتے ہو, میرے نبی کے صحابہ کے جیسا ایمان لاؤ. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا, اے مسلمانوں جب تک تم میرے نبی کے صحابہ کے جیسا ایمان نہیں لاؤ گے, میرے نبی کے صحابہ نمونہ ہے, ان کا ایمان تمہارے لیے نمونہ ہے, جب تک تم ان کے جیسا ایمان نہیں لاؤ گے فقط اہتدوا, تب تک تمہیں ہدایت نہیں ملے گی. تم ہدایت پانا چاہتے ہو, تم جنت پانا چاہتے ہو, میرے نبی کے صحابہ کے جیسا ایمان لاؤ. صحابہ کو گالی دینا, صحابہ کو برا بھلا کہنا تو بہت دور کی بات ہے. ایمان والے کو حکم دیا گیا کہ وہ ہمیشہ نبی کے صحابہ کے لیے مغفرت کی دعا کرے. فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. یہ دعا ہمیں سکھائی گئی کہ اللہ تو ہم سے پہلے جتنے لوگ ایمان لائے ہیں سب کی بخشش فرما دے, اور ہمارے دل میں ان کے لیے کوئی کینہ کوئی کپٹ مت. صحابہ کرام کی عظمت میرے پیارے ساتھی, بڑا عظیم عنوان ہے, بڑا پیارا ٹاپک ہے, بیان کرتے چلے جاؤ, واقعات کی بھرمار ہے. صحابہ کرام وہ لوگ ہیں کہ اس روح زمین نے, اس کائنات نے ان سے بہترین لوگ نہیں دیکھے اس امت کے اندر. ہمارا عقیدہ ہے کہ اس دنیا میں نبیوں کے بعد, اللہ کے پیغمبروں کے بعد, اللہ کے رسولوں کے بعد سب سے معزز, سب سے محترم, سب سے افضل اگر کوئی جماعت ہے تو وہ نبی کے صحابہ کی جماعت. ان کو کوئی تکلیف پہنچائے؟ اللہ, اللہ کے نبی بیٹھے ہوں گے صحابہ کرام کے ساتھ. حضرت ابوبکر آتے ہیں, اپنے کپڑے کا کونا اٹھا کے چلے آ رہے ہیں, اور اتنا کپڑا اٹھائے ہیں کہ گھٹنا نظر آ رہا ہے.
پتا چلا کہ کبھی کبھی مرد کا اگر گھٹنا نظر آ جائے تو کوئی گناہ کی بات نہیں, کبھی کبھی گھٹنا نظر آ رہا ہے کپڑا اٹھا کے چلے آ رہے ہیں. اللہ کے پیارے نبی حضرت ابوبکر کا چہرہ دیکھ کے کہتے ہیں یہ کسی سے جھگڑا کر کے آئے, اما صاحبکم فقد غامر, کسی سے جھگڑا کر کے آئے. حضرت ابوبکر آتے ہیں اللہ کے نبی کو سلام کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول میرا حضرت عمر سے کسی بات میں کچھ جھگڑا ہو گیا, تو میں ہو گئی. فاسرا تو اے اللہ کے نبی جذبات میں آ کر کے میں نے حضرت عمر کو برا بلا کہہ دیا. پھر اے اللہ کے رسول مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا, مجھے شرمندگی ہوئی, میں نے حضرت عمر سے معافی مانگی, لیکن اللہ کے نبی حضرت عمر نے مجھے معاف نہیں کیا ہے, میں آپ کے پاس آیا ہوں آپ سفارش کروا دیں, عمر مجھے معاف کر دیں, مجھے اپنی غلطی پر بہت شرمندگی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یغفر اللہ لك یا ابا بکر, اے ابو بکر جب اللہ تمہیں معاف کرے, جب اللہ تمہیں معاف کرے, جب اللہ تمہیں معاف کرے. بخاری کے الفاظ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ان کو بھی یہ احساس ہوا کہ مجھ سے ابو بکر معافی مانگ رہے تھے, میں نے معاف کیوں نہیں کیا. ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر پر گئے, پوچھا کہ کیا حضرت ابو بکر گھر میں ہیں, جواب ملا کہ نہیں ہے. وہاں سے اللہ کے نبی کے پاس آئے. حدیث کے الفاظ ہیں جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے پاس پہنچے, وہاں پر حضرت ابو بکر صدیق پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی کا چہرہ غصے سے لال ہو رہا ہے, حضرت ابو بکر گھٹنے کے بل گر پڑے اور کہنے لگے اللہ کے نبی انا واللہ کنت اسلم, اے اللہ کے نبی میں اللہ کی قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ میری ہی غلطی تھی, میری خطا تھی, اے اللہ کے نبی عمر کی کوئی غلطی نہیں ہے, میری غلطی تھی. نبی اکرم نے فرمایا او لوگو جب اللہ نے مجھے رسول بنایا سارے لوگوں نے مجھے جھٹلایا تھا, یہی ابو بکر تھا جس نے اکیلے کہا تھا کہ ہاں اللہ کے نبی آپ سچ کہتے ہیں, یہ وہی ابو بکر ہے جس نے اپنے مال کے ذریعے میری مدد کی ہے. اے لوگو فعلن تم تارکو لی صاحبی, میرے دوست ابو بکر کو اور مجھے ہر حال پہ چھوڑ دو, میرے دوست کو چھیڑنے کی کوشش نہ کرو. اتنی محبت تھی حضرت ابو بکر صدیق سے, کہا کہ ہمیں ہمارے حال پہ چھوڑ دو. صحابہ کہتے ہیں اس دن کے بعد سے کسی کی ہمت نہیں تھی کہ حضرت ابو بکر سے جھگڑا کرے, حضرت ابو بکر کو کوئی تکلیف نہیں ہوتا, یہ نبی کے چاہنے والے نبی کے چہیتے تھے حضرت ابو بکر. صحابہ کے جیسا ایمان بعد کی نسلوں میں کبھی پیدا نہیں ہونا ہو سکتا. اللہ کے نبی فجر کی نماز پر آ کر کے سلام پھیرتے ہیں, اپنے صحابہ سے کہتے ہیں میرے صحابہ ایک آدمی کھیتی کر رہا تھا, کھیت میں ہل جوت رہا تھا, تھک گیا اور گائے کے اوپر چڑھ گیا, گائے کے اوپر بیٹھ کے سواری کرنے لگا. گائے بولی انا لم نخلق لہذا انما خلقنا للحرث, وہ گائے بولی کہ اتر جا میری پیٹ پر سے, ہم کھیتی کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, سواری کرنے کے لیے پیدا نہیں کیے گئے. اللہ کے نبی نے واقعہ بیان کیا, صحابہ کرام حیرت میں پڑ گئے, کہنے لگے سبحان اللہ اب بکرۃ تکلم, اے اللہ کے نبی کیا گائے بھی بول سکتی ہے. صحابہ کرام کو بڑی حیرت ہوئی کہ کیا گائے بول رہی ہے. اب ذرا نبی کا جواب سنو, اللہ کے نبی کہتے ہیں انا اومن بہذا و ابو بکر و عمر, کہا سنو کوئی مانے یا نہ مانے یہ واقعہ سچا ہے, میں ایمان رکھتا ہوں, میرا ابو بکر ایمان رکھتا ہے, میرا عمر ایمان رکھتا ہے. اللہ کتنا کانفیڈنس, حضرت ابو بکر اور عمر اس مجلس میں موجود نہیں ہے لیکن اللہ کے نبی نے پورے کانفیڈنس سے کہا میں ایمان رکھتا ہوں, میرا ابو بکر ایمان رکھتا ہے, میرا عمر ایمان رکھتا ہے. یہ صحابہ کرام کی ایمان کا حال تھا, ان کی تصدیق تھا. صحابہ کرام ہماری طرح گفتار کے واضح نہیں تھے, وہ جو کہتے تھے وہی وہ کرتے تھے, وہ جو کرتے تھے وہی کہتے تھے, ان کے اندر جذبہ عمل تھا, ان کی باتیں بڑی بڑی, ان کا عمل بھی بڑا بڑا تھا. آپ کو یاد ہے اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی کو ایک تسبیح سکھائی تھی, بیٹا جب بستر پہ سونے جانا
تو 33 بار سبحان اللہ پڑھ لینا، 33 بار الحمدللہ پڑھ لینا، 34 بار اللہ اکبر پڑھ لینا. بیٹا یہ تسبیح پڑھ کے بستر پہ سونا، تمہیں کوئی تھکاوٹ کوئی تکلیف نہیں ہوگی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس دن نبی نے یہ تسبیح سکھائی ہے، ساری زندگی میں رات میں یہ تسبیح پڑھے بغیر سویا نہیں. آج تک میں نے کبھی رات میں سونے کے پہلے چھوڑی نہیں ہے تسبیح. حضرت علی سے زندگی کے آخری ایام میں ایک آدمی نے پوچھا کہ اے علی، کیا صفین کی رات بھی آپ نے یہ تسبیح پڑھی تھی؟ صفین کی رات کون سی رات ہے؟ اسلامی تاریخ کا مطالعہ کرنے والا ایک آدمی جانتا ہے کہ صفین کی رات اسلامی تاریخ کی بڑی بھیانک رات تھی. حضرت علی اور حضرت معاویہ کے بیچ میں جنگ چل رہی ہے، کتنی ٹینشن کی رات تھی، کتنی تکلیف کی رات تھی. مگر علی مرتضیٰ کہتے ہیں کہ وہ رات بھی میں یہ تسبیح پڑھ کے سویا تھا. یہ عمل کا صحابہ کرام کا. آج ہم لمبی لمبی تقریریں کر رہے ہیں، آج ہم دو دو گھنٹے کی تقریریں سن رہے ہیں، رات رات بھر کے پروگرام سن رہے ہیں اور کرا رہے ہیں. میرے بھائیو، ہمارے یہاں کردار ہے، گفتار ہے لیکن کردار نہیں. تقریریں ہو رہی ہیں لیکن عمل نہیں. ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کی بیوی ہیں، حدیث پڑھ کے بتاتی ہے کہ میں نے اللہ کے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، جو آدمی 24 گھنٹے میں، جو آدمی دن رات میں 12 رکعت نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے محل تعمیر کرتا ہے. 12 رکعت کون سی نماز ہے؟ 2 رکعت فجر میں ہے، فجر کے پہلے 2 رکعت، 4 رکعت ظہر کے پہلے اور 2 رکعت ظہر کے بعد، یعنی ظہر میں ٹوٹل 6 رکعت، 6 ظہر میں، 2 فجر میں 8، 2 مغرب کے بعد 10، اور 2 عشاء کے بعد 12. یہ ٹوٹل 12 رکعت جو پڑھے، اللہ کے نبی فرماتے جنت میں اس کے لیے محل تعمیر کیا جاتا ہے. حضرت ام حبیبہ ایک عورت ہے، ایک خاتون ہے، لیکن کہتی ہیں کہ فما طرفتہن منذ سمعتہن، جب سے میں نے اللہ کے نبی کی زبان سے یہ حدیث سنی ہے، اس دن کے بعد سے یہ 12 رکعت میری کبھی چھوٹی نہیں ہے. ایک عورت ہونے کے باوجود وہ کہتی ہے کہ 12 رکعت میں نے کبھی چھوڑی نہیں ہے اللہ کے نبی سے جب سے سنی. صحابہ کرام کے لیے دین سب کچھ تھا، انہوں نے اپنی جانیں لٹا دی اسلام کے لیے، اپنا سب کچھ لٹا دیا اسلام کے لیے. آج ہمارے یہاں بھی کمپٹیشن ہوتا ہے، پاور لوم کے لیے ہوتا ہے، پراپرٹی کے لیے. فلاں نے پڑاؤ پہ اتنی زمین خریدی، میری اتنی ہونی چاہیے، فلاں کے پاس اتنا پاور لوم ہے، میرے پاس اتنا ہونا چاہیے. بند کر دو، بند کر دو، شور شور. صحابہ کرام کے یہاں کمپٹیشن تھا، جنت کے لیے کمپٹیشن، ایمان کے لیے کمپٹیشن تھا، نبی کی محبت کے لیے کمپٹیشن تھا. غزوہ تبوک کا موقع ہے، اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے سامنے اعلان کرتے ہیں، اے میرے صحابہ، یہ بڑی نازک گھڑی ہے اسلام کے لیے، ہمارے پاس دولت کی کمی ہے، وسائل کی کمی ہے، تو اللہ کی راہ میں تعاون کرو، مدد کرو. صحابہ کرام اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اللہ کی راہ میں آ کے تعاون کرتے ہیں. حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ انا اسبق الیوم ابا بکر ان سبقته یوما، اگر میں ابو بکر سے کبھی آگے نکل سکتا ہوں تو آج کے دن نکلوں گا. گھر آئے، سارا سامان اکٹھا کیا، سارا مال اکٹھا کیا، اور آدھا مال گھر میں چھوڑا، آدھا لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آ گئے. نبی اکرم نے پوچھا، اے عمر، ما ابقیت لاہلک، اے عمر، گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑ کے آئے ہو کہ نہیں آئے ہو؟ اے اللہ کے نبی، آپ ٹینشن مت لیجیے، آدھا لے کے آیا ہوں، آدھا چھوڑ کے. اور حضرت عمر خوش ہیں کہ آج میں ابو بکر سے آگے نکل جاؤں. تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق بھی تشریف لاتے، وہ بھی اپنا سامان لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئے، نبی کی قدموں میں لا کے رکھتے. اللہ کے نبی سوال کرتے ہیں، ابو بکر، ما ابقیت لاہلک، گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑ کے آئے ہو کہ نہیں آئے؟ حضرت ابو بکر جواب دیتے، اب کئی تو لہم اللہ و رسولہ، اے اللہ کے نبی، میں اپنے گھر والوں کے لیے اللہ کو چھوڑ کے آیا ہوں، اللہ کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں. اے اللہ کے رسول، آج اسلام کو میری ضرورت ہے، آج دین کو میری ضرورت ہے، آج مال کل ہے، آج ہے کل نہیں رہے گا. اے اللہ کے نبی، میں نے سارا مال آج اسلام کے لیے قربان کر دیا ہے، میں گھر میں جھاڑو لگا کر کے آیا ہوں، میں سارا مال اسلام کے لیے لے کر کے آیا ہوں.
صحابہ کرام تھے. حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, رونے لگے اور کہنے لگے واللہ لا اسابقک ابدا, اے ابو بکر میں تم سے کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا. صحابہ کرام کی عظمت میرے بھائیوں بیان کے بعد اللہ نے اسی لیے ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے کا حکم, صحابہ کرام کے لیے مغفرت کی دعا کرنے کا حکم, اور اسی لیے اللہ کے نبی نے صحابہ کرام کی محبت کو ایمان کی نشانی بتایا. آیت الایمان حب الانصار, صحابہ کی محبت ایمان کی نشانی ہے. وہ آیت النفاق بغض الانصار, اور صحابہ کی نفرت اور صحابہ سے بغض رکھنا یہ ایک انسان کے منافق ہونے کی نشانی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے الہ العالمین ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب. اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری نوجوان نسل کو صحابہ کرام کے جیسی شرم و حیا اور غیرت والا بنا دے. اللہ ہماری ماں بہنوں کو صحابیات کے جیسا باکردار اور عفت معاب بنا دے. اللہ ہمارے بچوں کو صحابہ کرام کے بچوں جیسا اسلام کے لیے اور دین کے لیے مرنے مٹنے والا بنا دے. جو ہم میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفا کامل عاجل عطا فرمائے. جن لوگوں نے آج کا یہ پروگرام منعقد کیا ہے اللہ ان کے مال و منال میں ان کے اہل و عیال میں برکت نصیب فرمائے, اور ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں اس کے بعد ذرا کسی تاریخ عادل تھے جن کا آپ کو شدت سے انتظار ہے. میری مراد جماعت احمدی کے ترجمان